واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداع اذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون نحمده و نسلی علی رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرح لی صدری ویسر لی امری وحلل اقدتم من لسانی يفقه قولی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہو ناظرین پروگرام دعا کیجیے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آج ہم انشاءاللہ دل کی سلامتی کے لیے دعائیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کیونکہ دل ہی تو سب کچھ ہے اگر دل درست ہوا تو سب کچھ درست ہو جائے گا اور اگر دل بگڑ گیا تو ہر چیز بگڑ جائے گی دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی کا انحصار دل کی سلامتی پر ہے دل ہی زندگی کی بنیاد ہے دل نہ رہے دل کام نہ کرے تو انسان زندہ نہیں رہ سکتا اسی طرح انسان کی اخلاقی روحانی ایمانی صحت کا انحصار بھی دل کی سلامتی پر ہے تو ہمیں اس سلسلے میں کوشش کے ساتھ ساتھ اللہ سبحان و تعالی سے دعا بھی کرنی چاہیے دعائیں تو آپ کو بعد میں بتائیں گے سب سے پہلے خود دعا مانگنے کی اہمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن عباس سے فرمایا تھا کہ اے بیٹے ادا س اللہ جب تم سوال کرو تو اللہ ہی سے کرو وہ عزستان تفسط بلّہ اور اگر تم مدد مانگو تو اللہ ہی سے مدد مانگو یعنی ہر معاملے میں اپنے رب کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ اسی سے توقع رکھو اسی پر توکل کرو اور اس سے مانگتے رہو کیونکہ مانگنا اس کو پسند ہے وہ مانگنے والوں سے یعنی اللہ سے جو مانگتے ہیں ان سے وہ محبت کرتا ہے اور اللہ کی سوا کسی اور کو نہیں پکارنا چاہیے اس سلسلے میں قرآن مجید میں آتا ہے اندون اللہ عباد فدم فلیب القم ان کن تم صادقین جن لوگوں کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو وہ تو تمہاری ہی طرح کے بندے ہیں یعنی ان سے مانگتے ہو انسانوں سے مانگتے ہو اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو ضروری ہے کہ جب تم انہیں پکارو تو وہ تمہیں اس کا جواب دیں. خصوصاً مرے ہوئے لوگوں کو اگر پکارا جائے تو وہ ہماری پکار کہاں سے سن سکتے ہیں سویا ہوا انسان ہماری پکار نہیں سنتا تو فوج شدہ کیسے سن سکتا ہے اسی لیے قرآن مجید میں اللہ کے سوا کسی اور سے مانگنے سے دعا کرنے سے منع کر دیا گیا فرمایا فلا تدعو ما اللہ آخر فتکون من المعذبین پس اللہ آخر فتح کے ساتھ کسی اور کو الہ نہ پکاری الہ وہ ہوتا ہے جس کے پاس انسان اپنی حاجات لے کر جاتا ہے جس سے دعا کرتا ہے جس کے آگے سجدہ کرتا ہے جس کے نام پر قربانی کرتا ہے جس کو خوش کرنے کے لیے سارے کام کرتا ہے بھاگ دوڑ کرتا ہے تو اللہ کے ساتھ کسی اور کو اللہ نہ پکاریے ورنہ آپ بھی سزا پانے والوں میں سے ہو جائیں گے یعنی اللہ سبحان و تعالیٰ کسی صورت میں بھی شرک کو پسند نہیں فرماتے اور پھر یہ بھی یاد رکھیے کہ دعا کرنے سے پہلے اللہ سبحان تعالیٰ کی حمد و ثنا ضروری ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک اللہ لہل ملک و لہُ الحمد ولا کلی شعین قدیر اس کلمے کو پڑھیے یا کوئی اور حمد و ثناء کے الفاظ جو بھی آپ کی چوائس کے ہوں کیونکہ حمد و صنع تو اصل میں اللہ کی محبت کے ساتھ ہی آتی ہے جتنی محبت زیادہ ہوگی اتنی خوشی کے ساتھ آپ اللہ کی تعریف کریں گے پھر اسی طرح دروش شریف پڑھنا نہیں بھولیے دروش شریف پڑھنے سے دس رحمتیں آتی ہیں دعائیں قبول ہوتی ہیں اور پھر یہ کہ دین اور دنیا کی ہر بھلائی اللہ تعالی ہی سے مانگیے اور خصوصاً ہمارے آج کا جو موضوع ہے یعنی قلب سلیم سلامت دل اس کی دعا اللہ سبحان و تعالی سے مانگیے کہ اے اللہ تو مجھے قلب سلیم سلامت دل عطا فرما کیونکہ قیامت کے دن انسان کو نہ مال کام آئے گا نہ بیٹے کام آئیں گے مگر جو اللہ کے پاس سلامت دل لے کر آیا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ من بقلب سلیم جس دن مال اور بیٹے کام نہیں آئیں گے مگر وہ جو اللہ کے پاس سلامت دل لے کر آیا کیونکہ اگر دل درست ہو تو تمام جسم درست تمام کام درست اور اگر دل بگڑ جائے تو ہر چیز بگڑ جاتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک جسم میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے اگر اس کی اصلاح ہو گئی تو تمام جسم کی اصلاح ہو گئی اور اگر وہ خراب ہو جاتا ہے تو سارا جسم خراب ہو جاتا ہے سنو وہ دل ہے اور پھر آپ نے دل ہی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ تقوا ہاں ہونا تقوی یہاں پر ہوتا ہے یعنی اللہ کا ڈر جو تمام معاملات کو درست کرتا ہے دل کے سلسلے میں یہ بات بھی یاد رہے کہ دل کی حالت ہمیشہ بدلتی رہتی ہے اگر آپ ایک دفعہ اپنے دل کو صحیح رستے پر لے بھی آئے تو کوئی گارنٹی نہیں کہ وہ ہمیشہ صحیح رہے گا کیونکہ اس کے پلٹنے میں کچھ دیر نہیں لگتی اس بات کو حدیث میں بہت اچھی طرح بیان کیا گیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک قلب کو قلب اس لیے کہتے ہیں کہ وہ پلٹتا رہتا ہے اور دل کی مثال تو اس پر کسی ہے جو کسی درخت کے تنے کے ساتھ لٹکا ہوا ہو اور ہوا اسے الٹ پلٹ کرتی رہتی ہو کبھی سیدھا کبھی الٹا اس لیے سلامت دل رکھنا ایک بہت ہی مشکل کام ہے کیونکہ انسان کبھی اس میں شکوک و شبہات آ جاتے ہیں کبھی خواہشات اور شہوات آ جاتی ہیں کبھی انسان کا ایمان بڑھنے لگتا ہے کبھی گھٹنے لگتا ہے تو دل کی حالتیں تبدیل ہوتی رہتی ہیں دعا یہ کرنی چاہیے کہ ہماری موت اس حالت میں آئے کہ ہمارا دل اللہ کے رب ہونے پر راضی ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر اور اسلام کے دین ہونے پر اور ہم اللہ تعالی کے بارے میں اچھا گمان لیے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہوں دل کی تبدیلی کے بارے میں ایک اور حدیث میں بھی آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابن آدم کا دل اس ہنڈیا سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ بدلتا ہے جو خوب کھول رہی ہو یعنی دل کی حالت اتنی تیزی سے اگر تبدیل ہوتی ہے اور اس میں کچھ دیر نہیں لگتی تو کس قدر ڈرنے کی بات ہے سلامت دل کی دعائیں کرنے سے پہلے ہمیں چند ان باتوں کا بھی تذکرہ کر لینا چاہیے کہ جو انسان کے دل کی بیماریوں کا سبب بنتے ہیں جسمانی بیماریوں کے تو بہت سے اسباب ہو سکتے ہیں لیکن عموماً ہم روحانی بیماریاں اخلاقی بیماریاں یا دل کے تزکیے سے متعلق جو بیماریاں ہیں ان کا ذکر نہیں کرتے تو آئیے دیکھتے ہیں کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو دل کو بیمار کرتی ہیں اس میں ایمان کے بعد کفر ناشکری یہ دل کی بیماری کا سبب بنتی ہے پھر اسی طرح اللہ سبحان تعالی سے زیادہ اوروں کا خوف یعنی اللہ تعالیٰ اس بات کا حقدار ہے کہ سب سے زیادہ ہم اس سے ڈرے ہم عموماً اپنے ظاہر کے بارے میں کیوں اتنے کانشیس ہوتے کیونکہ لوگ دیکھتے ہیں اور دل کے بارے میں غافل ہوتے حالانکہ اللہ سبحان تعالیٰ اس کو دیکھتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ کے ذکر سے روگردانی دل کو بیمار کر دیتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کی مثال جو اپنے رب کو یاد کرتا ہے اور جو اپنے رب کو یاد نہیں کرتا زندہ اور مردہ جیسی ہے یعنی اتنا بڑا فرق ہے پھر اسی طرح مشکلات میں اللہ تعالی کی طرف رجوع نہ کرنا یہ دل کو بیمار کر دیتا ہے نماز چھوڑنا خصوصاً جمعہ چھوڑ دینا فرائض سے پیچھے رہنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر کی سیڑھیوں پر چڑھتے ہوئے فرما رہے تھے لوگ جمعہ کی نماز چھوڑنے سے باز آ جائیں ورنہ اللہ ان کے دلوں پر مہر لگا دے گا پھر وہ غافلوں میں سے ہو جائیں گے اسی طرح بلا عذر بلا وجہ نماز چھوڑ دینا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص سستی کی وجہ سے بلا ازر تین جو میں چھوڑ دے اللہ تعالیٰ اس کے دل پہ مہر لگا دیتا ہے پھر اسی طرح قرآن میں غور و فکر نہ کرنا یہ دلوں کو بیمار کر دیتا ہے علم سے دوری سیکھا ہوا علم بھلا دینا پھر آیات سے نصیحت نہ لینا یعنی قرآن مجید پڑھنا تلاوت کرنا لیکن اس میں غور و فکر نہ کرنا اور اس سے کوئی سبق حاصل نہ کرنا پھر سیکھ کر سمجھ کر اپنی مرضی کرنا اور غلط رستوں پر چلنا پھر غلط کاموں کے بھی ایسے برے نتائج ہوتے ہیں جن کی وجہ سے دل سخت ہو جاتے ہیں جیسے گناہ کرنا دلوں پر غلبہ پانے والا ہے یعنی گناہ کے اثرات ہوتے ہیں گناہ دلوں کو زنگ آلود کر دیتے گناہ سے دلوں کی روشنی ختم ہو جاتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی مسلمان سے کوئی گناہ سرزد ہوتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ دھبا پڑ جاتا ہے اگر وہ توبہ کرے اور باز آ جائے اور استغفار کر لے تو اس کا دل پھر سے صاف اور روشن ہو جاتا ہے ورنہ جتنے گنا بڑھتے جاتے ہیں اتنے ہی سیاہ دھبے بڑھتے جاتے ہیں حتیٰ کہ اس کے دل پر وہ زنگ چھا جاتا ہے جس کا ذکر اللہ وجاللہ نے قرآن میں کیا ہے کل بل رانا اعلیٰ قلو بانو یک سبون ہرگز یہ بات نہیں بلکہ ان لوگوں کے دلوں پر ان کے برے اعمال کا زنگ لگ گیا ہے پھر اسی طرح غلط تمنا یعنی حرام چیزوں کی خواہش کرنا یہ دلوں کو بیمار کرنے کا سبب ہوتا ہے دنیا کی حد سے زیادہ محبت اور موت سے نفرت اور آخرت سے غفلت اور صرف اور صرف دنیا کے فکر کرتے رہنا دنیا ہی کے غم پالتے رہنا یہ دلوں کو بیمار کر دیتا ہے یعنی انسان جب اللہ تعالیٰ کے حقوق میں کمی کرتا ہے بندوں کے حق میں کمی کرتا ہے بد اخلاقی کرتا ہے تو پھر دلوں کے اوپر میل چڑھنے لگتی ہے دل سیاہ ہونے لگتے ہیں اور دل بیمار ہونے لگتے ہیں اور قلب سلیم سے بہت دور ہو جاتے ہیں پھر اسی طرح محض اپنی خواہشات کی پیروی کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے تمہارے متعلق ان گمراہ کن خواہشات سے سب سے زیادہ اندیشہ ہے جن کا تعلق تمہارے پیٹ اور تمہاری شرم گاہ سے ہوتا ہے اور اپنی مرضی پر چلنے کی گمراہی کا بھی اندیشہ ہے پھر اسی طرح کثرت کلام اور کثرت تعمیر بہت کھانا بہت باتیں کرنا یہ بھی دلوں کو سخت کر دیتی ہیں چیزیں پھر ضرورت سے زیادہ سونا یہ بھی دل کی سختی کا باعث ہوتا ہے تو یہ چند ایک چیزیں ہیں جو دلوں کو بیمار کرنے کا سبب ہے حقیقت یہ کہ ہر وہ چیز جو اللہ کو ناراض کرنے والی ہے ہاں اس کا تعلق سوچ سے ہو یا گفتگو سے ہو یا عمل اور رویے سے ہو یہ تمام تر چیزیں انسان کے دل کی خرابی کا باعث بنتی ہیں. پھر اللہ کا ذکر کثرت سے کرنا فرمایا ود کر اللہ کفیر اللہ اللہ کم اور اللہ کو بہت زیادہ یاد کرو تاکہ تم فلاح پاؤ پھر اسی طرح زبان کی اصلاح کرنا انس بن مالک سے روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی آدمی کا ایمان درست نہیں ہوتا یہاں تک کہ اس کا دل درست ہو اور اس کا دل درست نہیں ہوتا یہاں تک کہ اس کی زبان درست ہو جائے یعنی دل کی اصلاح کا تعلق زبان کی اصلاح کے ساتھ ہے اگر ایک شخص زبان سے اچھے الفاظ نکالے گا تو اس کا دل یقیناً اچھا ہو جائے گا پھر اسی طرح شک والی چیزوں کو چھوڑنا کیونکہ شک انسان کو بے چین کر دیتا ہے دلوں کے اندر اضطراب پیدا کر دیتا ہے پھر اسی طرح نیکی اور برائی کی پہچان حاصل کرنا کیونکہ اگر انسان کا دل نیکی کے کاموں کو نیک سمجھے اور اس پر گواہی دے اور برائی کو برائی سمجھے تو اس سے انسان کا دل سیدھے رستے پہ چل پڑتا ہے پھر کثرت سے موت کو یاد کرنا کیونکہ موت کی یاد دلوں کی تسکیہ اور پیوریفیکیشن کا ذریعہ بنتی ہے پھر اخلاقی برائیوں سے پرہیز کرنا پھر یتیم اور مسکین کا خیال رکھنا ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دل کی سختی کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرو کیونکہ یہ دل کو نرم کرتا ہے پھر اسی طرح بعض علماء نے کہا کہ دل کی اصلاح پانچ چیزوں کے ساتھ ہوتی ہے نمبر ایک غور و فکر کرتے ہوئے قرآن مجید کی تلاوت کرنا نمبر دو پیٹ کو خالی رکھنا یعنی روزہ وغیرہ رکھنا نمبر تین رات کا قیام نمبر چار سحری کے وقت اللہ کے آگے گڑ گڑانا کیونکہ رات کے اس حصے میں دعائیں بہت قبول ہوتی ہیں نمبر چار نیک لوگوں کی مجلسوں کو اختیار کرنا اچھی صحبت اور نمبر پانچ حلال کھانا پھر اسی طرح گناہ کے بعد فوراً توبہ کر لینا کیونکہ جب انسان گناہ کرتا ہے تو دل پر سیاہ دھبا پڑ جاتا ہے اور اگر انسان توبہ کر لیتا ہے تو وہ دل پھر سے صاف اور روشن ہو جاتا ہے اور اب آتی ہے باری دعاؤں کی کہ انسان اللہ سبحان و تعالی سے قلب سلیم مانگتا رہے اور دل کی اصلاح کی دعا کرتا رہے اس سلسلے میں سب سے بہترین نسخہ کثرت سے استغفار کرنا ہے کیونکہ انسان جب بخشش مانگتا ہے اللہ تعالی سے گناہوں کی معافی مانگتا ہے تو دل روشن ہونے لگتا ہے دل چمکنے لگتا ہے کیونکہ دلوں کا میل کو چیل پھر اترنے لگتا ہے اس سلسلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے دل پر پردہ سا آ جاتا ہے اسی وجہ سے میں ایک دن میں سو مرتبہ اللہ سے استغفار کرتا ہوں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں حالانکہ آپ کے اگلے پچھلے سب گناہ معاف ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم استغفار کی کسرت کو, کو دلوں کی روشنی کا ذریعہ بتا رہے ہیں ابن عمر کہتے ہیں کہ ہم آپ کی مجلس میں رب غفر لی و تب علیہ ان کا انتابر رحیم <الرَّحِيم> سو مرتبہ شمار کرتے تھے جس کا مانا ہے اے میرے رب مجھے بخش دے اور مجھ پر مہربان ہو جا بے شک تو بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے پھر اسی طرح قرآن دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے دلوں کو ٹیڑا ہونے سے بچائے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اے ہمارے رب ہدایت دینے کے بعد ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کرنا اور اپنے پاس سے ہمیں رحمت عطا فرما بلا شبہ تو ہی سب کچھ عطا کرنے والا ہے یعنی سارے خزانے تیرے پاس ہیں تو ہمارے دلوں کو سیدھا رکھ کیونکہ اگر دل سیدھا ہوگا تو باقی تمام چیزیں بھی درست ہو جائیں گی پھر اسی طرح دل میں نور پیدا ہونے کی دعا کرنا اور وہ ہے اللہ فی قلبی نورا اے اللہ میرے دل میں نور پیدا کر دے میرے دل میں روشنی پیدا کر دے کیونکہ دل کی بھی آنکھیں ہوتی ہیں اگر دل کی روشنی ہو تو انسان کو اچھے برے کا فرق نظر آنے لگتا ہے بعض اوقات انسان بہت کچھ بھی پڑھ لیتا ہے اس کے پاس بہت علم بھی ہو سکتا ہے لیکن ضروری نہیں کہ اس علم کے ذریعے دل کی آنکھیں کھلے جب تک کہ اللہ تعالیٰ نہ بصیرت عطا کرے یہ بصیرت اللہ تعالیٰ دیتا ہے اس لیے اللہ تعالی سے مانگنی چاہیے پھر اسی طرح دل کی ہدایت کی دعا کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی اللہ وسدد لسانی وسل السی متقلبی اے اللہ میرے دل کو رہنمائی عطا فرما میری زبان کو درستگی عطا فرما اور میرے دل کے کینے کو دور کر دے کیونکہ شرک نفاق حسد بخص کینا کدورت دلوں سے نکلیں گے تو ہی دل روشن ہوں گے پھر اسی طرح دل پھر اسی طرح یہ بھی ضروری ہے کہ انسان دین پر دل کی ثابت قدمی کی دعا کرے عبداللہ ابن عامر ابن لاس کہتے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ تمام بنی آدم کے دل رحمان کی انگلیوں میں سے دو انگلیوں کے درمیان ایک دل کی طرح ہے۔ وہ جسے چاہتا ہے اسے پھیر دیتا ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتک اے اللہ دلوں کے پھیرنے والے ہمارے دلوں کو اپنی اطاعت پر پھیر دے یعنی تو ہی ان کے اندر اپنی اطاط اور فرما برداری کا شوق پیدا کر دے کیونکہ اگر دل کسی کام کے کرنے پہ راضی ہو جائے تو وہ کام کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے اطاط کے بڑے سے بڑے کام مشکل سے مشکل کٹھن اور بھاری کام بھی بہت معمولی معلوم ہوتے ہیں پھر اسی طرح یا مقلب القلوب سب قلبی اللہ دینک اے دلوں کو الٹ پلٹ کرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر جما دے کیونکہ اگر دین پر ایک دفعہ دل ٹک گیا اطمینان ہو گیا تو پھر عمل کرنا کچھ بھی مشکل نہ رہے گا پھر اس کے ساتھ ساتھ ایسے دل سے بھی پناہ مانگی گئی کہ جو اللہ سے نہ ڈرتا ہو جس کے اندر خشیت نہ ہو دعا ہے اللہ اعوذ بک من علم لا ينفع ومن قلب لا یخش اللہ میں تجھ سے ایسے علم سے پناہ مانگتا ہوں جو نفع دینے والا نہ ہو اور ایسے دل سے جو ڈرنے والا نہ ہو اور ایسے نفس سے جو سیر ہونے والا نہ ہو اور ایسی دعا سے جو قبول ہونے والی نہ ہو پھر اسی طرح دل کے شر سے پناہ مانگنے والی دعا اللہ ان من شر ومن شر بصری وَمِنْ شَرِّ لِسَانِ وَمِنْ شَرِّ قَلْبِ وَمِنْ شَرِّ مَنِي اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اپنے کان کی برائی سے اور اپنی آنکھ کی برائی سے اور اپنی زبان کی برائی سے اور اپنے دل کی برائی سے اور اپنی خواہش کی برائی سے پھر دل کو صاف کرنے کی دعا اللہم مغسل قلبی بماء الثلج والبرد وَنَقِّ قَلْبِ من الْخَطَایَا کما نقی تل ابی ادمس و با بین و بئین خطا کما با تبین مغرب اے اللہ میرے دل کو برف اور اولے کے پانی سے دھو دے اور میرے دل کو خطاؤں سے صاف کر دے جیسے سفید کپڑے کو میل سے صاف کیا جاتا ہے اور میرے اور میری خطاؤں کے درمیان اتنی دوری کر دے جتنی دوری تو نے مشرق اور مغرب میں رکھی ہے تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے دلوں کی اصلاح کر دے وہ ہمارے دلوں کا تذکیہ کر دے وہ ہمیں سلامت دل عطا کر دے تاکہ ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ